السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. اور تمہارے پاس تو موسیٰ علیہ السلام یہی دلیلیں لے کر آئے لیکن تم نے پھر بھی بچڑا پوجا، تم ہی ظالم ہو. اور جب ہم نے تم سے وعدہ لیا اور تم پر طور کو کھڑا کر دیا اور کہہ دیا کہ ہماری دی ہوئی چیز کو مضبوط پکڑ لو اور سنو، تو انہوں نے کہا کہ ہم نے سنا اور نافرمانی کی، اور ان کے دلوں میں بچڑے کی محبت گویا پلا دی گئی ان کے کفر کی وجہ سے. ان سے کہہ دیجئے کہ تمہارا ایمان تمہیں برا حکم دے رہا ہے اگر تم مومن ہو. ناظرین کرام، یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 93 ہے. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے کفر اور ایمان کی انتہا کو بیان کیا ہے. کفر کا آخری مرحلہ کیا ہے اور ایمان کا آخری مرحلہ کیا ہے، اور اس میں ان بنو اسرائیلیوں سے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں موجود تھے ان سے خطاب کیا، اور ان سے کہا کہ دیکھو ایک وقت تھا کہ ہم نے بنو اسرائیل کو ڈرانے کے لیے طور پہاڑ ان کے سروں پہ کر دیا، جیسے بادل آتا ہے نا سروں پہ، اسی طرح پورا پہاڑ اٹھ کر کے ان کے سروں پہ آ گیا. اب سوچیں کتنا ڈراؤنا منظر تھا، اگر وہ پہاڑ گر جاتا تو کیا ہوتا، لیکن اللہ نے ان کو ڈرانے کے لیے ایسا کیا. اس کے باوجود جب ان سے کہا کہ واسمعوا، ہم نے جو کچھ عطا کیا ہے مضبوطی سے پکڑ لو اور سن لو، کفر کی انتہا کیا تھی وہ بیان کیا. قالوا سمعنا وعصینا، ہم نے سنا اور ٹھکرا دیا. عذاب آنکھوں کے سامنے ہے، سر پر مڈلا رہا ہے، اللہ کہہ رہا ہے کہ مضبوطی سے پکڑ لو میرے کلام کو، میرے پیغام کو، کہتے ہم نے سنا اور ٹھکرا دیا. یہ کفر کی انتہا ہے، اور اسی کا اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے کہ تمہارا یہ ایمان، یعنی کون سا ایمان ہے جو تمہیں اس برے انجام کی اور برائی کی طرف دعوت دیتا ہے. بچڑے کی محبت نے تمہارے دلوں میں یہی ایمان پیدا کیا ہے، یہی چیز ہے تمہارے پاس. یعنی یہ ایمان تو غیر اللہ کی عبادت کا حکم دیتا ہے. وہ چیز جسے تم ایمان کہتے ہو یہ تو سراسر کفر ہے، کفر کی انتہا ہے یہ جسے تم ایمان کہتے ہو. تو اس آیت سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں، پہلا مسئلہ اللہ کی قدرت کاملہ، کہ اللہ ان پہاڑوں کو زمینوں سے اٹھا کر کے قوموں کے اوپر کھڑا کر دیتا ہے. بعض بستیوں پر پتھروں کی بارش ہوئی، بعض کو طوفان میں ہلاک کیا، بعض سیلاب میں ڈوب گئے، لیکن قدرت دیکھیے کہ ان پہاڑوں کو اٹھانا، اٹھا کر کے بنو اسرائیل کے اوپر سایہ فگن کر دینا بادلوں کی طرح. عذاب کو آنکھوں سے دیکھنے کے باوجود یہ سرکش قوم کہہ رہی کہ ہم نے سنا اور نہیں مانیں گے، نافرمانی کر بیٹھے. یعنی کفر کی محبت، بچڑے کی محبت اتنی زیادہ تھی. تو بنو اسرائیل جو عہد نبوی میں تھے ان سے خطاب کر کے یہ واقعہ اور یہ بات بیان کی گئی، کہ ان سے کہا گیا خذوا ما آتیناکم بقوہ، قوت و مضبوطی کے ساتھ اس کو پکڑ لو، تو کہتے کہ ہم نے سنا اور نافرمانی کر بیٹھے. دوسرا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، بنو اسرائیل کی حد درجہ سرکشی، نافرمانی، کفر پر ڈٹے رہنے کا ذکر. تیسرا مسئلہ، اگر کوئی یہ کہے کہ ہم نے سنا، تو سننے کے بعد اس کو قبول کرنا ضروری ہے. صرف سن لیا مانا نہیں، تو سننے کو تو بہت ساری چیزیں آدمی سنتا ہے. انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الى اللہ ورسوله ان یقولوا سمعنا واطعنا، مومنوں کا جو تعارف ہوا، مومن کی شناخت اور پہچان جو بتائی گئی، کہ جب انہیں اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلایا جائے تو کہیں کہ ہم نے سنا اور ہم نے مان لیا، یہ ہے ایمان، سننے کے بعد اس کو قبول کر لینا. چوتھا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، اللہ کے کلام پر، وحی پر، سنت پر جو جتنا مضبوطی سے جمع رہے گا، گمراہی اس سے اتنا دور ہو جائے گی. جہاں آپ کا ایمان کمزور ہے، عقیدہ کمزور ہے، آپ پر کوئی بھی حملہ کر لے گا نا،
اسی لیے بات سلف صالحین احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں ہے کہ اپنی اولاد کو، اپنے بیٹے کو بدعتیوں کی مجلس میں جانے سے منع کرتے تھے، کہتے وہ تمہاری تو سنیں گے نہیں اور تمہیں شبہ میں ڈال سکتے ہیں، مت بیٹھو ایسی مجلسوں میں۔ علم پختہ ہے تو علم کی پختگی کی بنیاد پہ آپ جائیں، کسی سے ملے جلے کوئی حرج نہیں، لیکن سیکھنے کی نیت سے گئے تب تو پھر ہلاکت ہی ہلاکت ہے۔ قوت و طاقت کے ساتھ، قوت و طاقت علم کی پختگی کے ذریعے آتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث ہے، آپ نے فرمایا کہ المؤمن القوی خیر و احب الی اللہ من المؤمن الضعیف، طاقتور مومن اللہ کے نزدیک پسندیدہ بھی ہے، بہتر بھی ہے کمزور مومن سے۔ اور تم ہمیشہ اس چیز پر فوکس کرو، اس کی تمنا کرو، کوشش کرو جو تمہارے لیے مفید ہو۔ اللہ سے مدد طلب کرو، عاجز نہ بن جاؤ۔ اگر کوئی مصیبت آ گئی یہ مت کہو کہ ایسا کرتا تو ویسا ہو جاتا، اصل میں یہ کہو کہ اللہ نے یہی مقدر میں لکھ رکھا تھا، اس نے جو چاہا وہ کیا، اس لیے کہ اگر مگر سے شیطان کا دروازہ کھل جاتا ہے، شیطان کا راستہ کھل جاتا ہے۔ یہ روایت صحیح مسلم کی ہے۔ اہل علم نے لکھا کہ المؤمن القوی خیر و احب الی اللہ من المؤمن الضعیف، طاقتور مومن اللہ کے نزدیک کمزور مومن سے بہتر ہے، پسندیدہ ہے۔ یہ طاقت ایمان کی طاقت ہو، عقیدے میں طاقتور ہو، عمل میں طاقتور ہو، صحت میں طاقتور ہو، مال میں طاقتور ہو، قوت فیصلہ میں طاقتور ہو، شجاعت و بہادری میں طاقتور ہو، ہمت اور حوصلہ میں طاقتور ہو۔ اور یہ طاقت ہر فکر میں اور ہر فرد میں شامل ہونی چاہیے، یعنی ہر جہت سے یہ طاقت ہونی چاہیے۔ اور جب چاروں طاقتیں، ہر پہلو کی طاقتیں آپ کے اندر جمع ہوں گی تو پھر آدمی یہ سب سے بہتر ہوگا۔ مال کی ضرورت ہے، مال خرچ کرو، تجربے کی ضرورت ہے، تجربہ بتاؤ، علم کی ضرورت ہے، علم سکھاؤ، عہدے اور منصب سے کچھ فائدہ پہنچا سکتے وہ پہنچاؤ، عمل کے ذریعے قدوہ بن سکو۔ تو یہ طاقتور مومن کی طاقت ہر لحاظ سے ہونی چاہیے، اور یہ مومن اللہ کے ہاں کمزور مومن سے بہتر ہے۔ پانچواں مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ انسان کبھی کبھی باطل کی محبت میں آزمایا جاتا ہے۔ کب؟ جب وہ حق کی پرواہ نہیں کرتا، حق سے جڑا نہیں رہے گا، حق سے اس کا لنک کمزور ہو جائے گا، تعلق کٹ جائے گا، تو باطل آئے گا اور باطل سے وہ جڑ جائے گا، اس کی محبت اس کے دل میں آ جائے گی۔ وَأُشْرِبُوا فِي قُلُوبِهِمُ الْعِجْلَ بِكُفْرِهِمْ، اس لیے حق سے جڑے رہنا، حق کا ذکر کرنا، اس لیے انسان کو چاہیے کہ روزانہ ایک صفحہ دو صفحہ قرآن کریم کی تلاوت کرے، ترجمے کے ساتھ پڑھے، سیرت کی کتاب پڑھے، اور اپنے بچوں کو سکھائے، محلے والوں کو۔ یعنی حق کی دعوت سے رکنا نہیں چاہیے۔ کورس پورا ہو کر کے ڈگری لے لینا یہ کمال کی علامت نہیں ہے۔ ڈگری ایک رسید، ایک کاغذ ہے کہ آپ نے کورس پورا کر لیا، آپ کو ملازمت ملے، آپ کو ایڈمیشن ملے، یہ ڈگری کام آئے گی۔ لیکن عمل سے بندہ کبھی مستغنی نہیں ہو سکتا، آخر وقت تک اسے عمل کرنا ہے۔ وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ، اپنے رب کو مرتے وقت تک تم کو اس کی عبادت کرنا ہے۔ چھٹا مسئلہ، اللہ نے جب ذکر کیا کہ ان کے کفر کا، کہ ان کا کفر کس وجہ سے بڑھا، تو فرمائے کہ ان کے کفر نے غیر اللہ سے محبت پیدا کی۔ یعنی جب دل میں ایمان کمزور ہوگا، رخصت ہوگا، تو کفر کو جگہ ملے گی۔ کتنے ایسے لوگ ہیں نا جو ناریل توڑیں گے، مورتیوں کے جلوس میں ساتھ میں نکل جائیں گے، اور غیر مسلموں کے تہواروں میں شریک ہوں گے، کرسمس میں شریک ہوں گے۔ یہ کفر کا چور دروازہ ہے میرے بھائی اور دوستو، یہ سیکولرزم فیکولرزم نہیں۔ آپ غیر مسلم سے دوستی، تجارتی تعلقات، پڑوس کا حق، بزنس کا حق یہ ادا کیجئے، لیکن جہاں دین اور ایمان کی بات آئے گی، عقیدے کی بات آئے گی، اس میں وہ آپ کا نہ ساتھ دے گا نہ آپ اس کا ساتھ دیجئے۔ وہ تو آپ سے اس وقت تک راضی نہیں ہوگا جب تک آپ اس کے جیسا کفر نہ کرنے لگے۔ اس لیے ان چیزوں کو ذہن میں رکھنا چاہیے۔ ساتواں مسئلہ، جس نے حق کو ٹھکرا دیا تو حق کو ٹھکرانے والا باطل کی محبت میں گرفتار ہوگا۔ اس لیے آپ دیکھیں سنت کو ٹھکرانے والے لوگ، اللہ کا در چھوڑنے والے
न जाने कितने दरगाहों पे, कितने दरबारों पे पहुंचते हैं। जो एक दरबार छोड़ता है अल्लाह का, उसे किसी दरबार में सुकून नहीं मिलता है। हजारों माबूद हैं ना, हजारों देवी देवता हैं, हजारों लोग हैं, न जाने कौन किसका माबूद, कौन हक है, कौन क्या है। इसीलिए हम अल्लाह की नेमत हिदायत पर अल्लाह का शुक्रिया अदा करते हैं और धड़ल्ले से कहते हैं कि अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह। यह है इकरार, यह है ऐलान, यही है इबादत इलाही और उसका तरीक़ा मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने का मकाम व मर्तबा। तो बातिल की मोहब्बत वाला फितने में ज़रूर गिरफ्तार होता है। पहले ये बातिल की मोहब्बत दिल में आएगी, फिर धीरे धीरे ईमान कमज़ोर होगा, फिर कुफ्र के साथ न जाने कैसे कैसे वो समझौते कर लेता है। आठवां मसला, किसी का ईमान अगर उसको बुरा रास्ता बताता है, कुफ्र का, गैरुल्लाह की मोहब्बत का, तो नाम उसका ईमान देगा लेकिन वो ईमान असल में कुफ्र है। कुल बिस्मा यअमुरुकुम बिही ईमानुकुम इन कुंतुम मोमिनीन। अगर तुम सच्चे मोमिन हो तो तुम्हारा ईमान क्या इसी का हुक्म देता है? ये तुम्हारा असल ईमान, अल्लाह पर ईमान, रसूलों पर ईमान, किताबों पर ईमान, फरिश्तों पर ईमान, आखिरत के दिन पर ईमान, मरने के बाद उठाए जाने पर ईमान, तकदीर के बुरे और भले होने पर ईमान, ये ईमान कभी बुराई का हुक्म नहीं देगा। वो चीज़ जो कुफ्र है तुमने उसको ईमान का नाम दिया है। और नौवां मसला, जब किसी से हुज्जत हो, बहस हो, तो बाज़ दफ़ा उसके लिए तौहीद के मैटर में चैलेंज का अंदाज़ इख्तियार किया जा सकता है। इख्तलाफी और फरूई मसाइल में, जुज़वी मसाइल में, फ़िक्र की जुज़ियात में चैलेंज नहीं दिया जाता। उलमा के इख्तलाफात, मुज्तहिदीन के इज्तिहादात मौजूद हैं, लेकिन जब तौहीद की बात आएगी तो इसमें चैलेंज की ज़बान इख्तियार करना ज़रूरी है। नमरूद के चैलेंज में इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कितना बड़ा चैलेंज दिया था। नमरूद ने जब चैलेंज किया था कि मैं ज़िंदगी और मौत का मालिक हूँ, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा कि मेरा रब सूरज को मशरक़ से निकाल के मगरिब में डुबाता है, तू ज़रा मगरिब से निकाल के मशरक़ में डुबा। तो चैलेंज की ज़बान इख्तियार की जाती है। अल्लाह ने मुख्तलिफ जगहों पर यह अंदाज़ इख्तियार किया। फरमाया وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُم صَادِقِينَ। हमने अपने बंदे पर, अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो कुछ नाजिल किया है, अगर उसके बारे में तुम शको शुबहे में हो तो ज़रा उसी जैसी कोई आयत बना करके दिखा दो, और इस बारे में जितने तुम्हारे मुआवनीन, मददगार, शुहदा हैं, सबसे तुम मदद ले लो। ये चैलेंज की जबान है कि ऐसा कर ही नहीं सकते वो कभी, तो इसलिए चैलेंज की जबान इख्तियार की जाती है। फल यअतु बिहदीथ मिस्लिही इन कानू सादिकीन। तो ये तौहीद की दावत में, रसूलों की रिसालत की सच्चाई को बयान करने के मामले में, कुरान की सदाकत और हकानियत को वाज़ह करने के लिए चैलेंज का लहजा इख्तियार करना, ये कुरान की तालीम है कि और कोई रास्ता न रहे हक को कबूल करने के लिए, ये उसलूब मुनाजराती करने की गुंजाइश है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें हक को कबूल करने की तौफीक अता फरमाए और पिछली कौमों की तबाही की या उनकी हिलाकत व बर्बादी की, वादा शिकनी की जो दास्तानें अल्लाह ने बयान की, या अहद नबवी में जो बनू इसराइल थे जिन्होंने रसूल के साथ बहुत ज़्यादा बहस व तकरार करते हुए जंगें की, इख्तलाफ किया और न जाने क्या क्या जो है उनके साथ बहुत सारे ख़तरनाक मामलात किए, धोखाधड़ी के, वादा शिकनी के, बेवफाई के, अल्लाह ताला उनके किरदार से इबरत हासिल करने की तौफीक अता फरमाए और उनके अंजाम से इबरत हासिल करने की तौफीक अता फरमाए और रसूल पर ईमान को मजबूत कर दे, रसूल से सच्ची मोहब्बत अता फरमाए, कुरान से सच्ची मोहब्बत अता फरमाए और रसूल के रास्ते पे चलने वालों से, औलियाउल्लाह से और अल्लाह के नेक बंदों से हमें सच्ची मोहब्बत अता फरमाए। आमीन व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। नाज़रीन किराम, आपकी मोहब्बत, नवाजिश और पाबंदी से समात फरमाने का बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाअल्लाह अनकरीब हम आपकी खिदमत में आयत नंबर 94 के साथ हाजिर होंगे। जब तक के लिए इजाज़त दीजिए। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।